إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا قبل قدر حاضرين الجمعة معزز خواتین ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی یہودا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام ہمیں اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بناتا ہے صلوات ربی و سلامه علیہ معزز حاضرین جسے ہم تمام جانتے ہیں کہ دنیاوی زندگی ایک آزمائش ہے اللہ تعالیٰ نے ایک مقصد سے ہمیں پیدا کیا اول الناس ناس سب سے پہلے انسان خطاکار تھے ان سے غلطی ہوئی تھی اس بنیاد پر انسان سے غلطی کا ہونا ایک فطری عمل ہے انسان غلطیوں کا پتلا ہے اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک انسان ظلوم بھی ہے اس سے ظلم بھی ہوتا ہے جہالتیں بھی اس سے ہوتی ہیں انسان سے غلطیوں کا ہونا کوئی انوکھی بات نہیں ہے انوکھا تو یہ ہے کہ بندے سے کوئی غلطی نہ ہو کوئی خطا نہ ہو تمام خطاؤں سے پاک تمام غلطیوں سے پاک ہر قسم کی لغزشوں سے پاک انوکھی بات یہ ہے جب نبی کریم علیہ السلام سے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور حنظلہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ہماری ایمانی حالت آپ کی مجلسوں میں کچھ اور ہوتی ہے گھروں کو چلے جائے تو گھروں میں مشغول ہو جاتے ہیں تو ایمانی حالتیں بدل جاتی ہیں تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر اپنی پوری زندگی میں تم اسی حالت میں رہو جو ایمانی حالت تمہاری میری مجلسوں میں ہوا کرتی ہے تو آسمانوں سے فرشتے تم سے ملاقات کرنے کے لیے آئیں معزز انسان معزز حاضرین انسان سے غلطی کا ہونا ایک لازمی چیز ہے اب اللہ کا اس پر فضل یہ اللہ کا اس پر احسان یہ ہے کہ وہ غفار ہے غفور ہے رحیم ہے اپنے بندوں پر رحم کرنے والا ان کی غلطیوں سے درگزر کرنے والا تواب ہے ان کی توبہ کو قبول کرنے والا ہے یہ اللہ کا احسان ہے یہ اللہ کا فضل اور اللہ کا کرم ہے
کہ اللہ نے غلطیوں کی معافی کا دروازہ کھلا رکھا اور انسان کے روح کے نکلنے کے قریب ہونے تک اس کے سامنے توبہ کا دروازہ کھلا رہے گا، چاہے جو اس سے غلطی ہو جائے، چاہے جو اس سے گناہ ہو جائے، اسے اتنا احساس ہو کہ میرا رب ہے جو مجھے معاف کرنے والا ہے، اپنی غلطی پر ندامت ہو، افسوس ہو اور آئندہ نہ کرنے کا عزم اس کے پاس ہو، تو اللہ تعالیٰ اس کی بڑی سے بڑی غلطی، بڑی سے بڑے سے بڑے گناہ کو معاف کرنے پر قادر، اللہ تعالیٰ معاف کرنے کو پسند فرماتے ہیں۔ جیسا کہ ایک حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کل بنی آدم خطا، کہ ہر انسان سے غلطی ہوگی، وخیر الخطائین التوابون، ان غلطی کرنے والوں میں بہتر وہ ہیں جو توبہ کرے، استغفار کرے، اللہ سے رجوع کرے، اپنی غلطی کا احساس کرے۔ تو معزز حاضرین، ہمیشہ اپنے آپ میں اس ایمان کو جگائے رکھیں، اس احساس کو جگائے رکھیں کہ جب کبھی غلطی ہو، کوئی نافرمانی ہو، تو آپ کا ایمان آپ کو آواز دے، جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اذا سرتک حسنتک وساءتک سیئتک فانت مؤمن، کہ اگر تمہیں نیکیاں خوشی پہنچاتی ہیں، گناہ کے کاموں سے تمہیں تکلیف ہوتی ہے، تو یاد رکھو تم مؤمن ہو، تمہارے دل میں ایمان ہے۔ یہ ایمان کی نشانی ہے کہ تمہیں نیکیاں اچھی لگتی ہیں، غلطیاں ہو جانے پر تمہیں برا لگتا ہے، یہ تمہارے ایمان کی نشانی ہے۔ تو بندے کو چاہیے کہ وہ ہمیشہ اپنے اس احساس کو اپنے دل میں جگائے رکھے کہ اس سے غلطی ہوئی ہے، غلط بات کہہ دے، غلط کام کر دے، احساس اپنے دل میں زندہ رکھے۔ جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دیکھو جب کسی غلط کام کو تم دیکھ لو، اپنے ہاتھ سے روکنے کی طاقت رکھتے ہو، ہاتھ سے روکو، اگر طاقت ہاتھ سے روکنے کی نہ ہو تو زبان سے کہہ کر کے اسے روکو، زبان سے کہنے کی طاقت نہ ہو تو کم از کم دل میں تو برا سمجھو، دل میں تو برا جان لو، اور یاد رکھو کہ اس سے نچلا ایمان کا کوئی اور درجہ نہیں ہوتا۔ بجائے اس کے کہ بندہ کسی اور کے منکر کو، کسی اور کی غلطی کو روکے، سب سے پہلے اس کا اپنا نفس، اس کا اپنا عمل، اس کی اپنی زندگی، اس کے اپنے صبح و شام اس کے سامنے ہونے چاہیے کہ اسے پتا چلے کہ اس کی اپنی زندگی میں کوئی منکر ہو، اس کی اپنی زندگی میں کوئی غلط بات ہو، اس کے اپنے حرکات و سکنات میں کوئی غلط حرکت ہو رہی ہو، تو اپنے آپ کو فوری روک لے یا کم از کم دل میں برا جاننے کا احساس باقی رکھے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ الا ادلک علی سید الاستغفار، صحیح بخاری کی حدیث میں آتا ہے، شداد بن اوس رضی اللہ عنہ راوی ہیں کہ سید الاستغفار ان تقول اللهم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدك وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی وابوء لک بذنبی فاغفر لی فانه لا یغفر الذنوب الا انت۔ آپ میں سے اکثر کو پتا ہوگا، کئی لوگوں کو پتا ہوگا کہ سید الاستغفار کیا ہے، یہ سید الاستغفار نامی کوئی دعا ہے۔ معزز حاضرین، جیسے میں نے کہا کہ استغفار یہ انسان کی ایک اچھی صفت ہے، اپنی غلطی کا احساس کر کے اللہ سے معافی مانگنا یہ اس کی ایک خوبی ہے، یہ اللہ کی توفیق سے بندوں کو حاصل ہوتا ہے۔ اب استغفار میں سب سے بہترین صیغہ، سب سے بہترین دعا، سب سے بہترین الفاظ جو خود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے امت مسلمہ کو سکھائے، وہ سید الاستغفار کے الفاظ ہیں۔ عربی زبان میں سید کہتے اس کو ہے کہ لوگ اپنی مشکلوں میں، اپنی مصیبتوں میں جس کے پاس رجوع کریں، جس کے پاس لوٹ کر کے آئیں، اپنی مشکلوں میں جس کے پاس بندہ لوٹ کر کے آئے وہ سید ہوتا ہے۔
اپنا کوئی بھی گناہ ہو، کوئی بھی غلطی ہو، کوئی بھی نافرمانی ہو، کہ بھی کسی بھی قسم کی لغزش ہو جائے، تو سید الاستغفار وہ دعا ہے کہ بندہ اگر اس کی پابندی کر لے، اس کو اگر پڑھ لے، تو گویا استغفار کا سب سے بہترین صیغہ اس نے اپنی زبان سے ادا کیا، سب سے احسن طریقے سے اللہ نے اللہ بندے نے اپنے گناہوں کو اللہ کے سامنے رکھا۔ معزز حاضرین، اس دعا کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من قالها من النهار موقنا بها فمات من يومه قبل ان يمسي فهو من اهل الجنه، کہ اگر کوئی بندہ صبح میں اس دعا کو پڑھ لے اور تقدیر میں ایسے ہو کہ دعا کے پڑھنے کے بعد اسی دن شام سے پہلے اس کا انتقال ہو جائے، فہو من اہل الجنہ، اللہ کے نبی فیصلہ سناتے ہیں اللہ تعالی کی طرف سے کہ وہ آدمی جنتی ہے۔ ومن قالها من الليل وهو موقن بها فمات قبل ان يصبح فهو من اهل الجنہ، کہ اگر کوئی شام میں اس دعا کو پڑھ لے اور صبح ہونے سے پہلے مقدر میں اس کی موت رکھی ہو، وہ مر جائے، فہو من اہل الجنہ، وہ آدمی بھی جنتی ہے۔ یعنی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے الفاظ ہمیں سکھا دیے کہ ہم ان الفاظ کو سمجھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے دربار میں رکھیں، اپنی دعاؤں میں رکھیں، صبح میں ہم اس کا ذکر کر لیں، شام میں اس کا ذکر کر لیں، تو چاہے جب ہماری موت آئے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے سیدھے جنتوں کا فیصلہ کرتے ہیں۔ بعض روایات میں ہے موقنم بہا، من قالہا موقنم بہا، کہ جو کوئی آدمی ان الفاظ کو یقین رکھتے ہوئے، اس پر ایمان رکھتے ہوئے ان الفاظ کو ادا کرے گا، موت ہو جائے تو سیدھے وہ جنتی ہے۔ تو بس حاضرین، ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ سید الاستغفار کا معنی کیا ہے، اس دعا کے کلمات کیا ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں سکھائے ہیں۔ اللہم انت ربی لا الہ الا انت، اس دعا میں دیکھیں توحید کی تینوں قسمیں ہیں، پیدائش کا مقصد مذکور ہے، اللہ کی نعمتوں کا اقرار ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ابتدائی بندے سے جو غلطیاں ہو جاتی ہیں، جو نافرمانیاں ہو جاتی ہیں، اس کا اعتراف ہے، اور اللہ تعالیٰ کے سامنے دست بدعا بندہ ہے کہ اللہ ان کی مغفرت کر دے۔ یہ بڑی جامع دعا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں سکھائی ہے۔ اللہم انت ربی، اے اللہ تو میرا پروردگار ہے، تو میرا پالنہار ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ کے سامنے بندہ توحید ربوبیت کا اقرار کرتا ہے کہ اے اللہ میں تیری ربوبیت کو مانتا ہوں، اور غالباً آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ توحید یہ سب سے بنیادی چیز ہے، جس کے پاس توحید ہے دنیا کی سب سے بڑی دولت اس کے پاس ہے۔ اور توحید کی تین قسمیں، توحید ربوبیت، توحید الوہیت، توحید اسماء و صفات، یعنی اس بات کا اقرار کہ اس پوری کائنات کے پیدا کرنے میں اللہ تعالیٰ اکیلا ہے، وہی خالق و مالک ہے، وہی مدبر ہے، وہی سب کچھ ہے، اسی کے ہاتھ میں نفع و نقصان ہے، اس کا اقرار بندہ کرتا ہے، انت ربی، تو میرا پروردگار ہے، پالنہار ہے۔ لا الہ الا انت، تیرے سوا حقیقت میں عبادت کے لائق کوئی اور ذات نہیں ہے۔ اس میں بندہ توحید الوہیت کا اقرار کر رہا ہے، توحید الوہیت کو مان رہا ہے کہ میری تمام عبادتوں کا حقدار اگر کوئی ہے تو صرف تو ہے۔ یہی وجہ ہے کہ صبح شام ہم جتنی نمازیں پڑھتے ہیں، دن رات میں جتنی نمازیں ہوتی ہیں، ہر رکعت میں ہم اللہ کے سامنے اقرار کرتے ہیں، ایاک نعبد ایاک نعبد، اے اللہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تیری ہی عبادت کرتے ہیں، ہم اللہ کے ساتھ عبادت میں کسی اور کو شریک نہیں مانتے۔ اس بات کا اقرار روزانہ کم از کم 17 مرتبہ انسان کرتا ہے، ایاک نعبد، وہی اس دعا میں ہے، لا الہ الا انت، خلقتنی وانا عبدک، خلقتنی وانا عبدک۔ اس میں توحید اسماء و صفات سے متعلق ہے کہ خلق پیدا کرنا، یہ جو صفت ہے، خالق اللہ تعالی ہے، اللہ اللہ ہے، یا اسی طریقے سے اللہ کے جتنے اسماء و صفات قرآن مجید میں احادیث مطہرہ میں ہیں، یہ چیز بھی اس میں داخل ہے کہ بندہ اس دعا کے ذریعے اللہ کی توحید کا اقرار کرتا ہے، اللہم انت ربی لا الہ الا انت،
خلقتنی وانا عبدک، کہ اے اللہ، اے میرے پروردگار، تو نے مجھے پیدا کیا، تیرے علاوہ کوئی اور نہیں ہے جو عبادت کے لائق ہو، وانا عبدک، اور میں تیرا بندہ ہوں۔ معزز حاضرین، قبل اس کے کہ میں کچھ اور تفصیل میں جاؤں، اس دعا کا ترجمہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اللہم انت ربی، اے اللہ تو ہی میرا پروردگار ہے، لا الہ الا انت، حقیقت میں عبادت کے لائق تیرے علاوہ اور کوئی ذات نہیں ہے، خلقتنی، تو نے مجھے پیدا کیا، وانا عبدک، میں تیرا بندہ ہوں، وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت، میں نے جو تجھ سے وعدہ کیا، تو نے مجھ سے جو عہد لیا، اس پر میں جہاں تک میری طاقت ہے جمع ہوا ہوں، اعوذ بک من شر ما صنعت، جو کچھ میں نے کیا ہے میرے پروردگار، اس کی نحوستوں سے میں تیری پناہ مانتا ہوں، اس کے برے نتائج سے اللہ میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں، ابو لک بنعمتک علی، تیری جتنی نعمتیں مجھ پر ہیں میں ان تمام کا اقرار کرتا ہوں، اعتراف کرتا ہوں، میں مانتا ہوں کہ جو کچھ میں ہوں فقط تیری وجہ سے، تیری توفیق سے ہوں، وابو لک بذنبی، اور اللہ میں اپنے گناہوں کو تیرے ہی کے پاس لے کر کے لوٹتا ہوں، اپنی غلطیوں کو میں تیرے ہی پاس لے کر کے لوٹتا ہوں، فاغفر لی، اے میرے پروردگار میری مغفرت کر دے، فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ، کیونکہ گناہوں کو تیرے علاوہ کوئی اور معاف کرنے والی ذات نہیں ہے، گناہ کوئی معاف نہیں کر سکتے۔ مسجد حاضرین، اس دعا کا یہ معنی ہے، یہ ترجمہ ہے، پورے ایمان و یقین کے ساتھ بندہ اگر صبح میں یہ دعا پڑھ لے، شام سے پہلے انتقال ہو جائے تو جنتی، شام میں دعا پڑھ لے، صبح سے پہلے اگر انتقال ہو جائے تو جنتی، بڑے پاکیزہ الفاظ ہیں، اللہ اور بندے کے درمیان ایک عہد ہے، اللہ اور بندے کے درمیان ایک ہونے والی ایسی بات چیت ہے کہ جس میں وہ جتنا سچا ہو، جتنے یقین پر ہو، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ اتنا ہی سچا ہوگا، اللہ تعالیٰ اتنا ہی اس کے وعدے کو اپنا پورا کرے گا۔ معزز حاضرین، اس دعا میں جب بندہ کہتا ہے کہ لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت، اپنی عبودیت کا، اپنے غلام ہونے کا، اپنے فقیر ہونے کا، اپنے عاجز ہونے کا، بندہ اپنے رب کے سامنے اعتراف کرتا ہے، کہتا ہے انا عبدک، اے اللہ میں تیرا غلام ہوں، یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتے ہیں کہ اے لوگوں تم سب فقیر ہو، اللہ تعالیٰ غنی ہے۔ حدیث قدسی میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یا عبادی کلکم ضال الا من ہدیتہ فاستہدونی اہدیکم، اے میرے بندو تم سب گمراہ ہو، جس کو میں نے ہدایت دی وہ ہدایت یافتہ ہے، تم سب ننگے ہو، جس کو میں نے پہنایا وہ پہنا ہوا ہے، تم سب بھوکے ہو، جس کو میں نے کھلایا وہ کھایا ہوا ہے۔ اس میں اعتراف کرتا ہے بندہ، انا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت۔ یہ جملہ ہم سے ایک وقفہ چاہتا ہے، ہم سے یہاں پر ایک سچی، اپنے آپ کا سچا ہم محاسبہ کریں، یہ سچا محاسبہ جملہ ہم سے چاہتا ہے، وَأَنَا عَلَىٰ عَهْدِكَ وَوَعْدِكَ مَا اسْتَطَعْتُ، کہ اللہ جیسے میں نے تجھ سے وعدہ کیا، یا تو نے جیسے مجھ سے عہد لیا، اے اللہ میری طاقت بھر میں اس پر جمع ہوا ہوں۔ اللہ کا عہد کیا ہے؟ اللہ کا عہد کیا ہے؟ الستُ بربکم، الستُ بربکم، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذریت کو ان کی پیٹھ سے نکالا جس میں ہم آپ سب شامل ہیں، اللہ نے پوچھا، کہا الستُ بربکم، کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالوا بلا، سب نے اقرار کیا، آپ نے اقرار کیا، ہم نے اقرار کیا، سب نے اقرار کیا کہ ہاں اے اللہ تو ہمارا رب پروردگار ہے۔ اور ہم نے کیا کلمہ پڑھا؟ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ وہ کلمہ ہے کہ جس کے ذریعے بندہ اسلام میں داخل ہو، جس کے ذریعے بندہ اسلام میں داخل ہو۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک صحابی نے پوچھا کہ اے اللہ کے نبی، مجھے کوئی ایسی بات بتائیے کہ میں اس کے بعد کسی سے کوئی سوال نہ پوچھوں، کچھ پوچھنے کی ضرورت نہ پڑے۔ اللہ کے نبی نے کہا قل لا الہ الا اللہ ثم استقم، لا الہ الا اللہ کا اقرار کرو اور اس پہ استقامت اختیار کرو، اس پہ جم جاؤ، اس پہ ڈٹ جاؤ۔ یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھایا، یہ اللہ کا عہد ہے جو اللہ نے ہم سے لیا ہے۔
یہ اللہ کا عہد ہے جو اللہ نے ہم سے لیا ہے، وَوَعْدِكَ مَا اسْتَطَعْتَ، اور وعدہ جو ہم نے اللہ سے کیا اللہ نے ہم سے لیا۔ یہ کلمہ توحید یہ صرف ایک ایسا کلمہ نہیں ہے کہ بندے نے صرف زبان سے کہہ دیا پھر اس کی زندگی پر اس کا کوئی اثر نہ ہو۔ وقت نہیں ہے کہ میں اس کلمے کے تقاضے کو بتاؤں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ ہم سے کئی تقاضے چاہتا ہے، یہ ہم سے کئی مطالبات کرتا ہے، یہ کلمہ ہم سے کسی کئی قسم کی قربانیاں مانگتا ہے۔ یہاں پر آپ تھوڑا سا وقفہ لیں۔ وَأَنَا عَلَىٰ عَهْدِكَ وَوَعْدِكَ مَا اسْتَطَعْتَ، اے اللہ میں تیرے عہد و وعد کا پابند ہوں، مَا اسْتَطَعْتُ، جہاں تک میری طاقت ہے۔ یہ اللہ کا شکر ہے، یہ اللہ کا احسان ہے کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ تعالیٰ کسی کو اتنا مکلف کرتا ہے جتنی اس کی طاقت ہوتی ہے۔ اور اللہ کے نبی جب بیعت لیا کرتے تھے، اللہ کے نبی جب بیعت لیا کرتے تھے تو سکھاتے تھے، کہتے تھے کہ بولو ما استطعت، کہ میں سموتات پر بیعت کروں گا، میں سموتات کروں گا، میں مکمل فرما برداری کروں گا۔ اللہ کے لیے سکھاتے کہ کہو ما استطعت، جہاں تک میری طاقت ہے وہاں تک سموتات کروں گا، جہاں تک میری طاقت ہے وہاں تک سموتات کروں گا۔ معزز حاضرین، یہاں پر ہر انسان اپنے اپنے نفس کا محاسبہ کرے، اپنے اپنے آپ سے سوال کرے کہ ما استطعت، جہاں تک میری طاقت ہے میں اللہ کے عہد و وعد کا پابند ہوں، اس پر جمع ہوا ہوں، کون اس میں کتنا سچا ہے، کون اس میں کتنا سچا ہے۔ کتنے موقع ایسے آئے ہوں گے اس کی طاقت ہوگی، استطاعت ہوگی، استطاعت کے باوجود اس نے اللہ کی نافرمانی کی ہو، استطاعت کے باوجود اللہ کے نبی کی سنتوں کو اس نے ترک کیا ہو، اسلام کی مخالفت کی ہو، پھر وہ کس زبان سے اللہ کے سامنے بولے انا علی عہدک ووعدک ما استطعت، کہ جہاں تک میری طاقت ہے اے میرے پروردگار میں تیرے عہد و وعد کا پابند ہوں، کس زبان سے بولے۔ اس کا نفس اس کا انکار کرے، اس کا عمل اس کا انکار کرے، صرف زبان سے الفاظ نکل جانے سے معاملے حل نہیں ہو جاتے۔ اللہ کے نبی نے کیا کہا، من قالها موقنا بها، کہ پورے یقین کے ساتھ آپ بولے، پورے یقین کے ساتھ آپ کہیں کہ جہاں تک میری طاقت ہے، جہاں تک میری طاقت ہے اے میرے پروردگار میں تیرے عہد و وعد کا پابند ہوں، میں تیری شریعت کا پابند ہوں، جہاں تک میری طاقت ہے میں اس پر جمع ہوا ہوں۔ یہ کہنے کی طاقت ہم لائیں اپنے اندر، سچائی اپنے اندر پیدا کریں، تبھی اتنی بڑی فضیلت ہمیں حاصل ہوگی کہ ہم سے ہزاروں گناہ ہوئے ہوں لیکن یہ دعا پڑھ لے، اس دن انتقال ہو جائے تو سیدھے جنتی ہو جائیں، شام میں پڑھ لے، رات میں انتقال ہو جائے تو جنتی ہو جائیں۔ یہ اتنا بڑا مقام و مرتبہ ایسے ہی نہیں مل جاتا۔ پورے ایمان و یقین کے ساتھ اس دعا کو پڑھنا چاہیے، اس کے معنی و مطالب کو سامنے رکھتے ہوئے، سمجھتے ہوئے، اپنی عملی زندگی کو سامنے رکھتے ہوئے دعا پڑھیں، وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت۔ معزز حاضرین، تنہائیوں میں اپنی زندگیوں پر ذرا غور کریں، اپنی طاقت اور اللہ کے فرامین کو ذرا موازنہ کر کے دیکھیں کہ ہم کہاں تک اللہ کی اس شریعت، اللہ کے احکام کی اپنی طاقت بھر عمل پیروی میں لگے ہوئے ہیں، ہم پیروی کر رہے ہیں، اس پر محاسبہ اپنا کریں۔ اس کے بعد بندہ کہتا ہے اعوذ بک من شر ما صنعت، یعنی علماء لکھتے ہیں کہ ما استطعت کے جو الفاظ ہیں کہ جہاں تک میری طاقت ہے، اس میں بندہ اعتراف کر رہا ہے کہ مجھ سے تقصیر ہوئی، مجھ سے غلطی ہوئی، اونچ نیچ مجھ سے ہوئی ہے، شریعت کی پابندی میں، عہد کے عہد پر جمے رہنے میں، وعدے کے وفا کرنے میں مجھ سے کمی ہوئی ہے، اس کا اعتراف ہے۔ تو اس اعتراف کے بعد فوری بندہ کہتا ہے اعوذ بک من شر ما صنعت، کہ میں نے جو کیا ہے اللہ میں اس کے شر سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ یاد رکھیں، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، اس پوری زمین میں، ان آسمانوں میں، اس کائنات میں جتنا فساد پھیلا ہے، یاد رکھیں یہ انسانوں کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے ہے، انسانوں کے اپنے گناہوں کی وجہ سے ہے۔ اس کے گناہوں کی نحوستیں اسے لگتی ہیں، اس کے گناہوں کی نحوستیں اسے لگتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، اعوذ بک من شر ما صنعت، یہ کہہ کر کے بندہ اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتا ہے کہ اے میرے پروردگار، میں نے کئی گناہ کر لیے، میں نے کئی نافرمانیاں کر لی ہیں، اب ان کی نحوستوں سے اللہ میری حفاظت فرما، مجھے احساس ہو گیا ہے۔
میں اعتراف کر رہا ہوں، غلطی کو مان رہا ہوں، اے اللہ مجھے اپنے گناہوں کی نحوستوں سے بچا لے، میں تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں، اعوذ بک من شر ما صنعت۔ معزز حاضرین، اگر سلف صالحین کی زندگیوں کو ہم دیکھیں، اس کا مطالعہ ہم کریں، تو کئی ایسے اقوال ملیں گے کہ ان کی خطاؤں لغزشوں کی وجہ سے اللہ نے ان کی پکڑ کیسے کی۔ صحابہ تابعین تبع تابعین کے بہت سے واقعات ملیں گے، واقعات سنانے کا وقت نہیں ہے، لیکن اتنا ضرور یاد رکھیں کہ ان لوگوں کا احساس ہوا کرتا تھا کہ فلاں مجھ سے غلطی ہوئی جس کی وجہ سے اتنی نیکیوں سے محروم ہو گیا۔ سلف صالحین میں کسی سے متعلق آتا ہے کہ وہ کئی رات تہجد کی نماز کو اٹھ نہ سکے، کئی رات تہجد کی نماز کو اٹھ نہ سکے، تہجد کے پابند تھے، اچانک تہجد چھوٹنے لگی، انہوں نے اپنا محاسبہ کیا تو پتا چلا کہ فلاں گناہ ان سے ہوا تھا جس کے نتیجے میں تہجد سے محروم ہو گئے۔ اب ہم اپنی زندگیوں میں پتہ نہیں کتنی نیکیوں سے محروم ہیں، فرض نماز باجماعت پڑھنے سے محروم ہیں، بلکہ کئی ایسے واجبات جو اللہ نے ہم پر رکھے ہیں اس کی ادائیگی میں ہم محروم ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے اپنے گناہوں کی نحوست سے، ہمارے اپنے گناہوں کی وجہ سے ہم اپنے زندگی کے کئی واجبات کی ادائیگی میں قاصر رہ جائیں۔ پناہ مانگنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے، پناہ طلب کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے، اعوذ بک من شر ما صنعت۔ یاد رکھیں، زہر کا چھوٹا سا قطرہ بھی آپ لے وہ اپنا ضرور اثر رکھتا ہے، گناہ اپنا اثر ضرور رکھتے ہیں، الا کہ بندے کو احساس ہو جائے، اللہ کے سامنے اپنے گناہ کا اعتراف کرے، اللہ سے معافی مانگے، اللہ معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، اللہ تعالیٰ معاف کرتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی۔ اب یہ ذکر کرنے کے بعد انسان اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ اے اللہ جو کچھ ہے وہ تیری ہی وجہ سے ہے، ابوء لک بنعمتک علی، جتنی نعمتیں مجھ پر ہیں وہ فقط تیری وجہ سے ہیں۔ اور یہ بہترین معنی آپ سمجھیں، لا حول ولا قوة الا باللہ، یہ جو کلمہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا کہ جنت کا ایک بہترین خزانہ ہے، کیا معنی اس کا؟ کہ اگر آپ تھوڑی سی حرکت بھی کرتے ہیں تو اللہ کی طاقت سے، کچھ سوچتے بھی ہیں اللہ کی توفیق سے، کہیں اٹھ کر جاتے ہیں اللہ کی طاقت سے، اللہ کی توفیق سے، اللہ نے آپ کو طاقت بخشی، اللہ نے آپ کو توفیق دی، اللہ نے آپ کو سمجھ دی، تو آپ نے یہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے جتنی نعمتیں ہم پر کی ہیں، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر اللہ کی نعمتوں کو بندہ گننا چاہے تو کبھی شمار نہیں کر سکتا، گن نہیں سکتا۔ ابوء لک بنعمتک علی، اے اللہ تیری نعمتوں کا میں اقرار کرتا ہوں، مانتا ہوں، تیری تمام نعمتوں کا میں شکر گزار ہوں۔ وَأَبُوءُ بِذَنْبِي، پھر بندہ کہتا ہے کہ اے اللہ میں اپنے گناہ بھی تیرے ہی پاس لے کر کے آتا ہوں، اپنی خطائیں بھی تیرے ہی پاس لے کر کے آتا ہوں۔ معزز حاضرین، یہ ایک بہترین جامع دعا ہے جس کو نبی کریم علیہ السلام نے وصف جو بیان کیا کہ سید الاستغفار، اور جیسا میں نے ابتدا میں کہا کہ سید کہتے اس کو ہیں کہ قوم کے پورے لوگ اپنے کسی بھی مسئلے میں، کسی بھی مشکل میں، بڑے سے بڑا مسئلہ کیوں نہ ہو، جس کی طرف رجوع کرتے ہیں، لوٹ کر کے آتے ہیں، پریشان ہو کر کے آتے ہیں، آ کر کے اس سے پناہ مانگتے ہیں، اس سے مدد مانگتے ہیں، تو جو گناہ بھی ہو جائے، جو غلطی ہو جائے، جو لغزش ہو جائے، یہ سید الاستغفار ہے، استغفار کا سید ہے، سب سے بہترین استغفار کے الفاظ ہیں۔ اس کو سمجھ کر کے پڑھنے کی کوشش کریں، روزانہ اپنی زندگی میں صبح اور شام، صبح اور شام اس کی پابندی کر لیں۔ یاد رکھیں، سب سے بڑی ضمانت اللہ کے نبی علیہ السلام نے دی ہے کہ اگر پڑھ کے بندہ مر جائے یقین کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، تو اللہ کے نبی علیہ السلام کہتے ہیں کہ وہ بندہ جنتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بہترین جامع دعا کی ہمیں حفاظت کرنے اور اس کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، معزز حاضرين،
اس دعا کے آخری الفاظ وابو بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت، اس پوری دعا کا نچوڑ یہاں پر ہے کہ اے اللہ یہ میرے گناہ ہیں تیرے دربار میں میں نے اپنے سامنے رکھے ہیں، مجھ سے یہ غلطی ہو گئی، مجھ سے یہ نافرمانی ہو گئی، میری زندگی تیرے سامنے ہے، میرے پورے حرکات و سکنات تیرے سامنے ہیں، فاغفر لی، اے اللہ تو میری مغفرت کر دے، اے اللہ تو میری مغفرت کر دے۔ اللہ نے فرمایا وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ، کون ہے جو اللہ کے علاوہ گناہوں کو معاف کر سکتا ہے؟ تمام انبیاء مل جائیں، رسول مل جائیں، فرشتے مل جائیں، سب مل کر کے کسی ایک بندے کا کوئی ایک چھوٹا سا گناہ معاف کرنا چاہے ان کو طاقت نہیں ہے، گناہوں کی معافی کی طاقت صرف اللہ کو ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ طاقت اپنے پاس رکھی ہے۔ یہ دعا کے الفاظ ویسے ہی ہیں جیسے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے غلطی ہو گئی، زمین پر اتار دیے گئے، کہا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، اے میرے پروردگار ہم نے اپنے آپ پہ ظلم کیا ہے، ہم نے اپنے آپ پہ ظلم کیا ہے، اگر تو گناہوں کو معاف نہ کرے، ان لم تغفر لنا وترحمنا، ہم پر رحم نہ کرے تو ہم برباد ہو جائیں گے۔ بالکل وہی دعا یا الفاظ اور معنی کے اعتبار سے وہی معنی جو آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی تو اللہ نے ان کی دعا قبول کر لی، ان کی غلطی کو معاف کر دیا، بالکل ایسی الفاظ اس حدیث میں ہیں، فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت، اے میرے پروردگار میرے گناہوں کو معاف کر دے، خطاؤں کو بخش دے، تیرے علاوہ کوئی خطاؤں کو بخشنے والا نہیں ہے، تیرے علاوہ خطاؤں کو کوئی معاف کرنے والا نہیں ہے۔ بڑے سے بڑا گناہ بندہ لے کر کے آ جائے، اگر اپنی دعا میں سچا ہو، اپنے استغفار میں سچا ہو، اپنے گناہ کے اقرار میں سچا ہو، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کی یقیناً مغفرت کریں گے۔ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کے نبی سے اللہ خطاب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے نبی کہہ دو کہ میں اعلان کرتا ہوں، یا عبادی، اے میرے بندو، الذین اسرفوا علی انفسہم، جنہوں نے اپنے آپ پہ بہت ظلم کیے۔ شرع نزول میں آتا ہے کہ کچھ لوگ آئے، آ کر کے ان لوگوں نے کہا کہ اے نبی ہم نے گناہ بہت کیے ہیں، ہم نے شرک کیا تو شرک میں ہم نے حد کر دی، ہم نے قتل و غارت گری کی تو اس میں ہم نے حد کر دی، ہم نے زنا کاریوں میں حد کر دی، کیا اب بھی کوئی توبہ کا دروازہ کھلا ہے؟ اللہ نے قرآن مجید میں آیت نازل کی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ اے لوگوں جنہوں نے اپنے آپ پر گناہوں میں حدیں پار کر دی ہیں، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہونا، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ تعالیٰ پورے کے پورے گناہ معاف کرنے والا ہے، تمام کی تمام خطائیں اللہ تعالیٰ درگزر کرنے والا ہے، کبھی اللہ کبھی بندہ اللہ کی مغفرت سے مایوس نہ ہو۔ یہ آداب، یہ الفاظ، یہ احساس، یہ سید الاستغفار ہمیں دیتا ہے۔ تو جیسا میں نے ابتدائی خطبے میں کہا کہ اپنے اندر اس احساس کو جگائے رکھیں، ایمان کو جگائے رکھیں کہ جب غلطی ہو تو غلطی کا احساس ہو، غلطی ہوگی ضرور، غلطی ہوگی ضرور، انسان ہونے کے ناطے اونچ نیچ ہوگی ضرور، لیکن احساس اپنے دل میں بنائے رکھیں، زندہ رکھیں کہ ہم سے غلطی ہوئی ہے، غلطی کا اعتراف کریں، غلطی کی اصلاح کریں، اللہ کے سامنے، اللہ کے سامنے اس دعا کو، اپنی غلطیوں کو رکھ کر کے معافی کی درخواست کریں، اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف کرنے والا ہے۔ اور اگر بندہ اس کی جیسا میں نے ابتدا میں کہا صبح میں پابندی کر لے، حدیث کے الفاظ ہیں، شداد ابن اوس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابو لك بنعمتك علي وابو بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت۔ یہ سید الاستغفار اگر کوئی بندہ، اللہ کے نبی کہتے ہیں صبح میں یقین ایمان کے ساتھ معنی کو سمجھتے ہوئے پڑھ لے، شام سے پہلے انتقال ہو جائے تو جنتی ہے، شام میں پڑھ لے، صبح سے پہلے انتقال ہو جائے تو جنتی ہے۔ اتنی بڑی غنیمت اتنی آسانی سے نہیں ملے گی، اتنی بڑی غنیمت اتنی آسانی سے نہیں ملے گی، اس کی پابندی کر لیں، اپنی اصلاح کر لیں، استغفار و توبہ کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں نافرمانیوں سے محفوظ رکھے،
اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے، کتاب و سنت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اللہ سے ہم نے جو وعدہ کیا، اللہ نے ہم سے جو عہد لیا، اللہ تعالی ہمیں اس پر جمع رہنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے ایمان والا، سنتوں کا پابند، منہج سلف پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئی خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.